بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام معزز سامعین و ناظرین کو انفارمیشن پوائنٹ کے پلیٹ فارم پر ایک دفعہ پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں. معزز سامعین و ناظرین، ہماری آج کی ویڈیو کا عنوان ہے یہ کام ہرگز مت کریں، اگر یہ کام کریں گے تو اس سے رزق میں بے برکتی ہوگی. وہ کون سا کام ہے جس کے کرنے سے رزق میں تنگی ہوتی ہے اور بے برکتی ہوتی ہے؟ تو آج کی ویڈیو کے اندر ہم جانیں گے کہ وہ کون سا کام ہے جس کے کرنے سے رزق میں تنگی ہوتی ہے اور بے برکتی پیدا ہوتی ہے. ضیاء القلوب میں اور دیگر کتب میں ایک بزرگ کا قول نقل ہے کہ جس گھر کے دروازے رشتہ داروں کے لیے بند ہوں اور وہاں پر رات کو دیر تک جاگنے اور صبح دیر تک سونے کا رواج ہو، وہاں سے رزق کی تنگی اور بے برکتی کو کوئی بھی نہیں روک سکتا. تو ضیاء القلوب میں اور دیگر کتب میں یہ کسی بزرگ کا قول نقل ہے کہ جس گھر میں رشتہ داروں پر دروازے بند ہوں، رات کو دیر تک جاگنے کا اور صبح دیر تک سونے کا معمول ہو لوگوں کا، اس گھر کے مکینوں کا، تو وہاں پر رزق کی تنگی اور بے برکتی کو کوئی بھی نہیں روک سکتا. تو یہ دو ریزنز ہیں جس کی وجہ سے رزق میں تنگی آتی ہے اور بے برکتی پیدا ہوتی ہے. نمبر ون، اپنے رشتہ داروں کو اپنے گھر میں داخل نہ ہونے دینا، ان سے اچھے مراسم نہ رکھنا. اور دوسرا، جہاں پر اس گھر کے مکینوں کا یہ رواج ہو کہ وہ رات دیر تک جاگتے رہیں اور صبح دیر تک سوتے رہیں، تو ان کے ہاں رزق کی تنگی اور بے برکتی کو کوئی نہیں روک سکتا.